السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم نے فرمایا ہر دن صبح دو فرشتے اترتے ہیں ان میں سے ایک دعا کرتے ہوئے کہتا ہے اے اللہ خرچ کرنے والے کو بہتر بدلہ عطا فرما اور دوسرا التجا کرتا ہے اے اللہ جو خرچ نہ کرے اس کا مال تلف فرما دے. صحیح بخاری کی حدیث ہے. یعنی صبح کے وقت آپ ضرور صدقہ خیرات کیا کریں, اگر آپ نہیں کرتے تو ایک فرشتہ آپ کے لیے دعا کرتا ہے کہ اس کا مال ختم کر دے, اور اگر آپ خرچ کرتے ہیں اللہ کے راستے میں صدقہ خیرات کرتے ہیں تو دوسرا فرشتہ یہ دعا کرتا ہے کہ اے اللہ اس کو اس خرچ کرنے والے کو اس سے بہتر بدلہ عطا فرما. جو کچھ بھی ہو بے شک ایک روپیہ ہی صدقہ کریں لیکن ضرور کیا کریں. اللہ تعالیٰ صدقے سے مصیبتیں اور بلائیں ٹالتا ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب پر کرم فرمائے. ویڈیو کو آپ دوستوں نے آگے ضرور شیئر کرنا ہے.